الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سن 24 ہجری ذو الحج کے مہینے میں ایک عظیم شہادت پیش آئی یعنی زخمی کیا گیا تھا ذو الحج کے آخر میں اور دنیا سے جانا ہوا 3 دن کے بعد اور وہ 3 دن کے بعد محرم الحرام کی پہلی تاریخ تھی کیونکہ اس ملک میں جس ملک کو اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا کلمے کے نام پر حاصل کیا گیا تو اسی ملک میں اسلام کے ہیرو اور اسلام کی عظیم شخصیات پر تان و تشنی بھی ہوتی ہے تو ہم نے یہ مناسب سمجھا کہ جن کا حصہ زبان درازی ہے وہ اپنا کام کریں جو ہمارا حصہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم ان ہستیوں کے فضائل بیان کریں ان کا صحیح مقام بیان کریں کل قیامت کے دن ہمارا شمار ان ہستیوں کے محبین میں ہو دل میں بغض رکھنے والوں میں ہمارا شمار نہ ہو جس ہستی کا مختصر ذکر کرنا ہے پورا جہان ان کے نام سے آگاہ ہے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابی اس پوری کائنات میں سے اللہ نے مجھے چنا ہے اور فرمایا میرے لیے میرے صحابہ کو چنا ہے تو صحابہ کا چناؤ ہوا ہے اس لیے ہمارا عقیدہ ہے اور ہم اس کو بیان کرتے ہیں برملا کہتے ہیں پوری امت کے اولیاء قابل احترام ہیں قابل عبادت نہیں ہیں سجدے کے لائق نہیں ہیں خیرات ان کے نام پر کی جائے اس لائق نہیں ہیں نظر و نیاز اس لائق نہیں ہیں کیوں یہ ساری چیزیں اللہ کے لیے احترام کے قائل ہیں ہر ولی ہر نیک وہ عزت کے لائق ہے احترام کے لائق ہے لیکن پوری دنیا کے اولیاء مل کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے یہ ہمارا عقیدہ ہے اور ہر صحابی کی پھر اپنی خصوصیت ہے اپنی شان ہے باقی جتنے صحابہ ہیں وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرید ہیں خود ارادہ کر کے آئے ہیں مرید کا مطلب کیا ہوتا ہے ارادہ کرنا ہمارے ہاں وہ پیری مریدی اور ہے نا اس لیے سمجھ نہیں آتا تو مرید کا مطلب ہے ارادہ کرنے والا یہ عربی کا لفظ ہے تو جتنے بھی اصحاب رسول ہیں
وہ سب کے سب ارادہ کر کے خود آئے ہیں. لیکن صحابہ میں ایک ہستی ایسی ہے کہ جو خود نہیں آئی بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے مانگ کے ان کو حاصل کیا ہے. وہ مراد رسول ہیں, اور جو مراد رسول ہیں انہی کا نام نامی حضرت عمر بن خطاب ہے رضی اللہ تعالی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جمعرات کی رات تھی بیت اللہ کے سامنے بیٹھ کے اللہ سے دعا کی, اللہم اعز الاسلام بے عمر ابن ہشام او بے عمر ابن الخطاب. اے اللہ, یا تو عمر بن ہشام کو اسلام کی توفیق عطا کر اور اس کی وجہ سے اسلام کو عزت عطا کر. یہ عمر بن ہشام کون تھا؟ ابو جہل. یا پھر خطاب کا بیٹا جو عمر ہے اس کو اسلام کی توفیق عطا فرما. یہ دعا نبی علیہ السلام نے مکہ المکرمہ میں بیت اللہ کے سامنے اللہ سے کی ہے. جمعہ کا دن تھا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر سے نکلے ہاتھ میں ننگی تلوار لے کر, نیام سے بھی نکلی ہوئی تلوار, غصے میں. یہ مکہ میں کیا کام ہو چکا ہے کہ ایک آدمی آیا ہے اور کہتا ہے کہ بتوں کی عبادت چھوڑو اللہ کی عبادت کرو. سارا مکے میں جو امن تھا وہ ختم ہو گیا ہے, آج میں اس کا کام تمام کرتا ہوں. قتل کے ارادے سے نکلے, راستے میں ایک آدمی ملا, کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ محمد کا کام تمام کرنے جا رہا ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ. کہا اپنے گھر کی خبر لو, تمہاری بہن تو مسلمان ہو چکی ہے. اچھا, سیدھا بہن کے گھر. آپ دروازے پر پہنچے تو اندر سے قرآن کریم پڑھنے کی آواز آ رہی تھی. دستک دی کون؟ عمر. جلدی جلدی قرآن پاک کو چھپا لیا. جو اوراق تھے, جو بہنوئی تھا چھپ گیا, وہ بھی مسلمان ہو گئے تھے, صحابی بن گئے تھے. حضرت عمر کا جلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بہن کو کہا کہ یہ کیا پڑھ رہی تھی؟ کہا بس کچھ پڑھ رہی تھی. کہا نہیں نہیں, جو پڑھ رہی تھی مجھے پتا چل گیا کہ تو مسلمان ہو گئی ہے. تو بہن نے کہا آپ کو صحیح خبر پہنچی ہے کہ میں مسلمان ہو گئی ہوں. حضرت عمر نے بہن کو پکڑا, اتنا مارا جس کی کوئی حد نہیں. کہا اسلام چھوڑو؟ تو بہن نے کہا نہیں, اسلام کی حقانیت ہمارے دل میں راسخ ہو چکی ہے, ہم اسلام کو کبھی چھوڑ نہیں سکتے. جتنا مرضی ہے تمہارا, جس باپ کا تو بیٹا ہے میں بھی اسی کی بیٹی ہوں. تو مار مار کے تھک جائے گا لیکن میں اسلام کو چھوڑنے والی نہیں ہوں. پھر ہمارے اندر جب غصہ آتا ہے تو ہماری عقل ختم ہو جاتی ہے. حضرت عمر ایسی شخصیت تھی, کیا غصہ بھی تھا, جلال بھی تھی, عقل بھی باکمال تھی. ہمارے اور ان کے مزاج میں بڑا فرق ہے. ہم جب غصے سے مغلوب ہوتے ہیں تو پھر تیش میں آ جاتے ہیں. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے عقل مند تھے, سوچنے لگے کہ آخر کوئی وجہ تو ہے. کہا اچھا چلو ٹھیک ہے, مار ختم, وہ کتاب لاؤ. مارنا ختم کرتا ہوں, وہ کتاب لاؤ. ایسے تھوڑی وہ کتاب آپ کو ہم دکھا دیں. لا یمسہ الا المطہرون, اس کو تو ہاتھ وہی لگا سکتے ہیں جو پاک ہوں. جاؤ غسل کر کے آؤ, پھر وہ کتاب آپ کو دکھائیں گے. حضرت عمر نے غسل کیا, غسل کر کے تشریف لائے, اور پہلا صفحہ اس وقت جو آپ کے سامنے کھولا گیا وہ سورۃ طہٰ کا تھا. طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى. حضرت نے اس کو پڑھنا شروع کیا, ایسے ایسے آیات پڑھتے گئے, دل پہ اثر پڑتا گیا. جب پہنچے اللہ لا الہ الا ہو, اللہ ہے جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. لہ الاسماء الحسنا, اسی کے لیے ہیں اسماء حسنا. حضرت عمر کا وہ دریا جو اندر ایک بند تھا بہ پڑا, رونے لگے اور کہنے لگے کہ مجھے محمد کے پاس جانا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دار ارکم میں ٹھہرے ہوئے تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام. مسلمان بھی نماز کے وقت وہیں جمع ہو جاتے, چھپ کر نماز پڑھتے تھے. مکہ کے لوگ وہاں نماز بھی نہیں پڑھنے دیتے تھے, مشرکین مکہ. حضرت عمر اسی حالت میں تلوار ہاتھ میں. پہلے حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسلمان ہو گئے, وہ پہرے پر تھے. صحابہ نے کہا کہ عمر آ رہے ہیں. کہا اچھا آ رہے ہیں تو آنے دو, اگر وہ لڑیں گے تو ہم بھی لڑیں گے, یہ کون سی بات ہے؟ ادھر سے بہادر تھا, ادھر سے بھی بہادر ہے. کہا پھر ہم دیکھ لیں گے, اگر عمر اچھے ارادے سے آئے تو ٹھیک ہے, ورنہ میں انہی کی تلوار لے کر انہی کا کام تمام کر دوں گا. یہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھتے گئے, نبی علیہ السلام کو خبر دی گئی کہ عمر آ رہے ہیں.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً حکم دے دیا کہ جس حالت میں آ رہے ہیں ان کو اسی حالت میں میرے پاس لاؤ اور کوئی روک رکاوٹ تم نے نہیں کرنی. کیا وجہ تھی؟ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعا رات کو مانگی تھی آپ کو یقین ہو گیا تھا کہ میرے رب نے میری دعا کو قبول فرما لی. حضرت سیدنا عمر بن خطاب خود فرماتے جب میں خدمت اقدس میں پہنچا جن کی مجلس نور مجسم تھی تو ششدر رہ گیا اتنا بڑا آدمی کہ میں گفتگو کا آغاز کیسے کروں. میں نبی علیہ السلام کی ہیبت ایسی تھی کہ گفتگو کروں تو کیسے کروں میں. یہ وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ جن کو ان چیزوں کا ادراک ہے. اور میں کھڑا ہو گیا, حیران ہو گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے دامن کو پکڑا اور یہاں سے پکڑ کے کھینچا اور کہا عمر بیٹھ جاؤ. حضرت عمر بیٹھ گئے. کیسے آنا ہوا؟ کہ میں نے اسلام قبول کرنا ہے. فرمایا پڑھو پھر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مسلمان کرنے کے بعد جتنے وہاں صحابہ موجود تھے ان کو تو خبر ہو گئی, جو باہر تھے ان تک بھی خبر پھیل گئی. اتنے خوش ہوئے مسلمان, اتنے خوش ہوئے. اللہ اکبر کہا. مکے میں ایک آواز تھی, خوشی تھی, سارے مسلمان خوش ہو گئے. حضرت عمر ایمان لائے. اتنے میں حضرت جبریل علیہ السلام آ گئے. فرمایا کہ جیسے مسلمان صحابہ عمر کے ایمان پر خوش ہیں, آسمان پہ فرشتے بھی خوشی منا رہے ہیں حضرت عمر کے اسلام لانے پر. ہم اپنا کام کرتے ہیں, ہم عمر کی محبت کو دل میں بسائے ہوئے ہیں. اے کالے دل والو, توبہ کر لو, توبہ ان ہستیوں کے بارے میں توبہ کرو, ورنہ قبر مشکل ہے, آخرت مشکل ہے, کوئی آسان معاملہ نہیں ہے وہاں. میں ایک دن سوچ رہا تھا کہ جیسے کافر لوگ اس وقت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے تھے نا, تو ساتھ ہی کہتے تھے کیا مخالفت بھی کرتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا بھی کافر کہتے. اور پوچھا جاتا ہاں بھائی کہ نام کیا ہے ان کا, تو کہتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد کا معنی تو وہ ہے کہ جس کی بار بار تعریف کی جائے. تو ادھر نام بولتے ہی حضور کی تعریف بھی کر دیتے تھے, کیونکہ نام کے اندر معنویت ایسی زیادہ ہے. میں سوچتا ہوں کہ جو حضرت عمر کے دشمن ہیں جب ان سے کوئی یہ پوچھتا ہوگا کہ تمہاری عمر کتنی ہے, وہ کہتے ہیں ہماری عمر اتنی ہے, تو کس زبان سے وہ عمر کا لفظ تو منہ پہ لاتے ہوں گے. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلنے والا بھی نہ چاہتے ہوئے بھی حضرت عمر کا نام اپنی زبان پہ لے آتا ہے, مجبور ہے. اللہ اکبر کبیرہ. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی نماز, یہ وضو کر رہے ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں جی, وضو ہو رہا ہے. اچھا پھر کیا کریں گے؟ نماز پڑھیں گے. کہاں؟ ادھر پڑھیں گے. فرمایا نماز تو وہاں مسجد الحرام میں پڑھنی چاہیے. حضور نے فرمایا اے عمر تیری قوم مجھے نماز نہیں پڑھنے دیتی, اس لیے ہم یہاں چھپ کے نماز پڑھتے. فرمایا پھر میرے اسلام لانے کا فائدہ کیا ہو؟ حضرت عمر نے یہ کہا. اللہ نے تو بھیجا ہی اس لیے تھا حضرت عمر کو رضی اللہ ہو. فرمایا جی ان کو میرے ساتھ بھیجے. حضور نے بھیج دیا ایک دستہ سید الشہداء حضرت امیر حمزہ کی یہ سرپرستی میں اور ایک حضرت عمر کی. حضرت عمر تو چپ کر کے نہیں گئے, تلوار ہاتھ میں اعلان کرتے ہوئے گئے, آئے میرے سامنے, روکے ہمارے اس قافلے کو, میں مسلمان ہو گیا ہوں. آئے آئے جس نے اپنی بیوی کو بیوہ کرانا ہو, بچوں کو یتیم کرانا ہو, آؤ عمر کے سامنے, آؤ تو صحیح میرے سامنے, روک کے تو دکھاؤ. یہ پہلی مرتبہ تھا جو بے دھڑک مسلمانوں نے کعبہ میں جا کر نماز ادا کی, مسجد الحرام میں نماز پڑھی ہے. آپ کیا کہتے ہیں کہ ہمیں بغیر قربانی کے, بغیر جرت اور بہادری کے کچھ مقام حاصل ہو جائے؟ واہ, باتوں سے کچھ نہیں بنتا. اللہ تو دیکھتا ہے دل کو, اعمال کو. انسان کی جرت اسلام کے لیے کتنا خیر خواہ ہے. فارس اور روم کو یہ دو طاقتیں تھیں. آپ کو معلوم ہے فارس بھی کہتا تھا, ایران بھی کہتا تھا میں سپر طاقت ہوں, روم بھی کہتا تھا میں سپر طاقت ہوں. اور پھر کس نے ان کی یہ سپر طاقت ہونے والی نشے کی کیفیت ختم کی ہے, ان کا دماغ درست کیا ہے؟ وہ کون سی ہستی ہے؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی. ان کے دور میں فارس فتح ہوا, ان کے دور میں روم فتح ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, ابھی دروازے پر ہیں تو اندر ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہن ہماری روحانی مائیں, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد موجود. حضرت عمر نے آواز سنی
کہ ازواج مطہرات آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ کہہ رہی ہیں کہ خیبر فتح ہو جانے کے بعد یہ تمام مسلمانوں کے اخراجات میں فراخی آئی ہے، ان کے خرچ میں فراخی آئی ہے، تو اگر ہمارے اخراجات میں بھی کچھ فراخی آ جائے۔ دستک حضرت عمر نے دی، حضرت عمر کو صرف آواز معلوم ہوئی کہ کوئی گفتگو چل رہی ہے، کون؟ عمر۔ عمر کا نام سنتے ہی تمام ازواج مطہرات مجلس خالی پردے میں چلی گئی۔ فرماتے ہیں کہ میں جب اندر پہنچا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہنس رہے تھے، مسکرا رہے تھے۔ میں نے پوچھا اضحک اللہ سنک یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ کو ہمیشہ ہنساتا رہے، یہ آج ہنسنے کی کیا وجہ ہے، مسکرانے کی وجہ کیا؟ فرمایا یہ ساری میرے پاس بیٹھی ہوئی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اگر تھوڑا سا فراخی کا معاملہ ہو جائے، سب کے ہاں فراخی ہو گئی ہے، اب ہمارے ہاں بھی اگر ہو جائے تو بہتر ہے، تو یہ مجھ سے کچھ مطالبہ کر رہی تھی۔ لیکن اے عمر، تیرا نام سنتے ہی سب کی سب پردے میں چلی گئی۔ اور اس وقت حضرت عمر نے اونچی آواز سے کہا، پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان ازواج مطہرات کو مجھ سے نہیں آپ سے زیادہ ڈرنا چاہیے تھا، آپ کا جو مقام ہے وہ اس مقام کا خیال رکھتے ہوئے آپ سے زیادہ ڈرنا چاہیے تھا۔ پھر اونچی آواز سے کہا، اے ازواج مطہرات، تمہیں نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ڈرنا چاہیے تھا، مجھ سے تم کیوں ڈرتی ہو؟ تو انہوں نے کہا، ہاں ہم تجھ سے زیادہ ڈرتی ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ تو حضور سے زیادہ سخت ہے تو حضور سے زیادہ سخت ہے۔ فرمایا یہ تو تیری ہیبت ہے اے عمر کہ میں اس پہ ہنسا ہوں۔ میں تجھے ایک اور بات بتاتا ہوں اے عمر، اللہ نے جو تجھے شان دی ہے، چل میں تجھے اور بتاتا ہوں، کیا؟ واللہ الذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اے عمر جس گلی کوچے سے تیرا گزر ہوتا ہے شیطان بھی وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ انسان تو ویسے ڈرتے ہیں تجھ سے، لیکن جنات بھی تجھ سے ڈرتے ہیں، جنات بھی وہاں نہیں ٹھہرتے، وہاں انسانوں پر تو تیرا روب ہے ہی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی شان وہاں مزید کھول دی، بیان کر دی، اور ایک حدیث میں فرمایا، لو کان بعدی نبی لکان عمر بن الخطاب، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر بن خطاب ہوتا۔ پتہ نہیں کہ مرزا کہاں سے نبی بن گیا، انگریزوں نے بنایا اس کو، اس سے نبوت کا دعویٰ کروایا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما گئے، میرے بعد نبوت ختم ہے، اگر اللہ کسی کو میرے بعد نبی بناتا تو کس کو بناتا؟ عمر بن خطاب کو رضی اللہ تعالیٰ۔ اب تو نبوت کا دروازہ ہے ہی بند، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما، اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو خواب دیکھے الگ الگ، فرمایا میں خواب میں دیکھ رہا ہوں، میں نے دودھ پیا، اتنا دودھ پیا کہ ناخن تک دودھ پہنچ گیا، میری سیرابی یہاں تک آ گئی، میں پورا بھر گیا میں، اور فرمایا کہ اعطیت فضلی عمر، جو بچا میں نے اپنا بچا ہوا دودھ عمر کو دے دیا رضی اللہ تعالی۔ صحابہ نے پوچھا، فما اولت ذلك یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی تعبیر کیا ہے؟ فرما العلم، اس کی تعبیر علم ہے، اللہ نے علم سے مجھے بھر دیا اور جو بچ گیا وہ اللہ نے عمر کو عطا فرما رضی اللہ تعالی۔ دوسرا خواب نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، فرمایا لوگ میرے سامنے پیش کیے گئے، کرتا تہبند تو سب کا تھا، لیکن جو کرتا تھا، کسی کا کرتا سینے تک، کسی کا ناف تک، لوگوں کا کرتا چھوٹا چھوٹا کرتا تھا، لیکن جب عمر کو میرے سامنے پیش کیا گیا، دکھایا گیا، میں نے ان کا کرتا دیکھا، اتنا لمبا کرتا کہ گھسیٹتے ہوئے جا رہے تھے۔ صحابہ نے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے اس کی تعبیر کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدین، یہ جو کرتا ہے اس کی تعبیر دین ہے، حضرت عمر کو اللہ نے بہت دیندار بنایا ہے، اس کی تعبیر دین سے۔ تیسرا خواب، فرمایا میں جنت میں داخل ہوا، رأیتنی دخلت الجنہ، میں نے اپنے آپ کو دیکھا کہ میں جنت میں داخل ہوا۔ جنت میں دیکھا تو میں نے اور مناظر جنت میں دیکھے، ایک عورت تھی صحابیہ، ابو طلحہ کی بیوی رمیصہ صحابیہ، فرمایا اس نیک عورت کو بھی میں نے کہاں دیکھا؟ جنت میں۔ اور فرماتے ہیں کہ خواب میں میں نے یہ دیکھا کہ کسی کے چلنے کی آواز آ رہی ہے، میں نے پوچھا یہ کس کے چلنے کی آواز آ رہی ہے؟ تو فرمایا یہ آپ کا جو غلام بلال ہے وہ چل رہا ہے،
اور اس کے چلنے کی آواز جنت میں سنائی دی جا رہی ہے. فرمایا میں واپس آ کر میں نے پوچھا کیا تو عمل کرتا ہے؟ کہا جی جب میں وضو کرتا ہوں دو رکعت نماز تحیت الوضو میں ضرور پڑھا کرتا ہوں. اور فرمایا ایک محل تھا, اس محل کو میں نے دیکھا, اس کے باہر ایک عورت وضو کر رہی تھی, ایک جاریہ ایک لڑکی وضو کر رہی تھی. تو محل کو دیکھا تو میں نے پوچھا, میں نے کہا یہ محل کس کا ہے؟ تو اس نے کہا یہ عمر بن خطاب کا ہے. جنت میں یہ محل کس کا ہے؟ عمر بن خطاب کا. فرمایا میرے دل میں آیا اندر داخل ہو کر ایک مرتبہ دیکھ لوں, پھر غیرت تیری یاد آ گئی, ذکر تو غیرت کا, پھر تیری غیرت یاد آ گئی. بغیر اجازت کے کسی کے گھر میں داخل ہونا مناسب نہیں. اے عمر تیری غیرت یاد آ گئی. تو کیا فرمایا؟ اغاروکا علیکا علیکا اغاروکا یا رسول اللہ بے ابی و امی انت علیکا اغارو, میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو, اگر آپ داخل ہو جاتے تو کیا اس وقت میری غیرت جاگتی, مجھے غصہ آتا؟ نہیں, آپ اگر داخل ہو جاتے تو مجھے خوشی ہوتی, غیرت کی کوئی بات نہیں ہے. یہ سب کچھ ملا تو کس کی وجہ سے ہے؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ نے جس طرح حضرت عمر سے کام لیا, ہم سب لوگ دعا کیا کریں. کیا دنیا کے کام تو ہم سب کرتے ہیں, اللہ ہم سے دین کا بھی کوئی ایسا کام لے لے کہ جس دین کے کام کو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنا دے. دین کا بھی اللہ ہم سے کام لے لے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.